व्यूअर्स अ वेरी वार्म वेलकम टू दिस शो ऑन द फ्रंट का ये खसूसी शो है। आज हमारा जो है वो वास्ता है इंडिया के पैनल के साथ, और ये दुनिया न्यूज़ और IBN 7 जो है उसकी ये मुश्तरका काविश है। हिंदुस्तान और पाकिस्तान के वज़ीर आज़म जो हैं उनका बड़ा हसीन संगम हुआ आज रशिया में, और उसके क्या नताइज निकल सकते हैं जो सामने मुश्तरका एलामिया है, उस पर बात करेंगे। हमारे कोलीग हैं इंडिया के अंदर, काउंटर पार्ट जो हैं वो सुमित साहब हैं, IBN 7 को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, वो वहाँ से तर्जमानी कर रहे हैं अपने मुल्क की भी और अपने पैनल की भी। वहाँ पे भी हम जाएंगे 1 मिनट में, लेकिन पहले मैं पाकिस्तान के अपने सीनियर पैनलिस्ट, डिस्टिंग्विश्ड पैनलिस्ट का तारुफ करा दूँ जो इस डिबेट में जो है वो हिस्सा लेंगे। हमारे साथ इफ्तिखार अहमद साहब मौजूद हैं, बड़े सीनियर जर्नलिस्ट वजाद खान साहब मौजूद हैं, और हारून रशीद साहब मौजूद हैं। समित, मैं आपकी तरफ चलता हूँ, अपने पैनल का इंट्रोडक्शन भी करा दीजिए, और ताकि बात का आगाज़ किया जाए हिंदुस्तान पाकिस्तान के ताल्लुकात के तनाजुर में आज की मुलाकात कितनी अहम रही। बिल्कुल बिल्कुल कामरान भाई, जैसा आपने कहा, हम अपना पैनल आपके साथ बताते हैं। मेरे साथ हमारे फॉर्मर डिप्लोमेट राजीव डोगरा साहब मौजूद हैं, जो कि पाकिस्तान मामलों के जानकार हैं। हमारे साथ इसके साथ भारतीय जनता पार्टी, जो हमारी रूलिंग पार्टी है, उसके स्पोक्स पर्सन शाहनवाज हुसैन साहब भी मौजूद हैं। कांग्रेस पार्टी, जो कि अपोजिशन पार्टी है मेन दिल्ली में, उसके स्पोक्स पर्सन मीम अफजल साहब भी मौजूद हैं। हमारे साथ एक और डिफेंस एक्सपर्ट भी जुड़ेंगे, मेजर जनरल GD बख्शी। अगर बातचीत का आगाज जो है वो कर दिया जाए, अगर मैं ही यहाँ से शुरू कर दूँ, आपने यहाँ पे हमें दावत दे दी है, तो कुछ सवालात तो मेरी ज़हन में होंगे। मैं चाहूँगा कि आपके तवस्सुस से आपके पैनल के सामने वो सवाल रख दिए जाए। ये जो आज जब ये मुलाकात हुई, सुमित साहब, हमने देखा है कि पाकिस्तान का जो मीडिया है वो हिंदुस्तान की डेवलपमेंट्स को ज़रा किसी और तरीके से लेते हैं। इंडिया के अंदर ज़रा हाइप बहुत ज़्यादा होती है। मतलब आज भी जो टेररिज्म की डेफिनेशन है, इसके ऊपर बहुत ज़्यादा मीडिया में आपके बात हो रही है कि ये कहा जा रहा है कि शायद हिंदुस्तान की कोई बहुत बड़ी कामयाबी होगी इस हवाले से कि उन्होंने पाकिस्तान को कोई कन्विंस कर लिया है हर तरह की टेररिज्म की डेफिनेशन के ऊपर। तो हमारे यहाँ पे तो सेंटीमेंट ये है कि टेररिज्म को पाकिस्तान कंडेम करता है, ख्वाह वो मुंबई में हो, ख्वाह वो पाकिस्तान के अंदर हो, ख्वाह वो कश्मीर में हो, ख्वाह वो बोस्निया में हो, ख्वाह वो कहीं पे भी हो, अफगानिस्तान में हो। तो टेररिज्म की डेफिनेशन को लेकर हिंदुस्तान का मीडिया उसको किस तरह इंटरप्रेट कर रहा है? हम स्टेट स्पॉन्सर टेररिज्म, इंडिविजुअल टेररिज्म, ग्रुप टेररिज्म, हर किस्म के टेररिज्म को तो शुरू से कंडेम करते आए, तो इसमें इतनी एक्स्ट्राऑर्डिनरी बात आज क्या हो गई है? जी सुमित साहब। एक्स्ट्राऑर्डिनरी बात ये हुई है कि हम लोग मिले हैं, हम लोग एक दूसरे से बात करना चाहते हैं, और हम इस दोस्ती को आगे बढ़ाना चाहते हैं। और हम दोनों मुल्क जानते हैं कि ये सच्चाई है कि हम एक दूसरे को नहीं बदल सकते हैं। भारत और पाकिस्तान पड़ोसी मुल्क थे, हैं और रहेंगे। कोशिश इस बात को लेकर होनी चाहिए, जो कि मैं अपने आपकी इजाजत से अपने पैनलिस्ट से ही पूछना चाहूंगा। सबसे पहले राजीव डोगरा साहब, जो बात कामरान कह रहे हैं, जो बात पाकिस्तान में एक इंप्रेशन गया है, मैं चाहूंगा कि आप सबसे पहले डोगरा साहब इस बात का जवाब दीजिए कि क्या वाकई में बहुत बड़ा ब्रेक थ्रू है ये टेररिज्म के पॉइंट ऑफ व्यू से, जो आज जॉइंट स्टेटमेंट आया? क्योंकि जॉइंट स्टेटमेंट एक साथ फॉरेन सेक्रेटरीज का आना, ये भी 3 साल के बाद हुआ है। देखिए, थोड़ा सा मैं बैकग्राउंड बताना चाहता हूं कि इस मीटिंग के बारे में बहुत उम्मीदें नहीं थी, चाहे वो पाकिस्तान का मीडिया हो या इंडिया का मीडिया हो। दोनों मीडिया ने पहले आज सुबह तक काफी अंडरप्ले किया था, और मेरे को याद है सुबह से मैं टेलीविजन स्टूडियोज में था, तो कुछ पाकिस्तानी पेपर्स ने ऑफिशियल सोर्सेज को कोट करके यहां तक बताया कि वी हैव नो होप्स फ्रॉम द मीटिंग। इसी तरह इंडियन साइड में भी होप्स ज्यादा नहीं थी जो मीडिया में आया है। पर सिर्फ ये फैक्ट कि मिले, 2 साइड मिली, और सबसे बड़ी बात यह है कि 2 फॉरेन सेक्रेटरीज ने मिलके एक जॉइंट स्टेटमेंट को पढ़ा, जिस स्टेटमेंट में कोई भी ऐसा खास मुद्दा नहीं था जिसमें एक दूसरे के ऊपर उंगली उठाई गई हो। तो मेरे को यह लगता है कि ये सिर्फ यही फैक्ट अगर सोचा जाए तो ये बहुत बड़ी उपलब्धि है। दूसरी चीज, मैं नहीं कुछ कहता, पर अली सरदार जाफरी, जो बहुत बड़े और उम्दा पोएट थे, उन्होंने इंडिया पाकिस्तान कॉन्टेक्स्ट में एक पोएम लिखी थी। मैं उसके 2-3 जो मेरे को याद है लाइंस वो सुनाता हूं। गुफ्तगू बंद ना हो, बात से बात बने, शाम से सुबह तक
मुलाकात चले। तो मुलाकात शुरू हुई है, यही अपने आप में एक बहुत बड़ी अचीवमेंट है। और उसके बाद बारीकियां निकालना तो हम सबका काम है, चाहे पॉलिटिशियन हो, मीडिया हो या डिप्लोमेट्स हो, उसी के लिए हम हैं। पर जहां तक बधाई देनी चाहिए दोनों प्राइम मिनिस्टर्स को, दोनों सरकारों को, आई थिंक वो शुरुआत के लिए जरूर बधाई देनी चाहिए। जी कामरान साहब, सुना आपने हमारे यहाँ किस तरीके से इंटरप्रेट कर रहे हैं। बिल्कुल ठीक जी। मैं अगर अपने पैनल को भी इनवाइट करूं इसी के अंदर, हारून रशीद साहब आप इसमें कमेंट कीजिएगा कि राजीव साहब ने बड़ी अच्छी बात की, वो दोनों कंट्रीज की डिप्लोमेटिक विक्ट्री करार दे रहे हैं। आपने शिकें सारी पढ़ी हैं, इसमें पाकिस्तान के पॉइंट ऑफ व्यू से ऑब्वियसली कश्मीर का जिक्र नहीं है, लेकिन मुंबई का जिक्र लाजमी किया गया है। इसमें पाकिस्तान के पॉइंट ऑफ व्यू से रॉ का जो BBC की लेटेस्ट रिसर्चेज आई, उनका जिक्र पाकिस्तान की तरफ से शायद नहीं हो सका, प्राइवेटली किया होगा, इसके अंदर नहीं है। इस तरह टेररिज्म की डेफिनेशन को लेकर हिंदुस्तान के मीडिया में इस बात का बड़ा चर्चा है कि शायद पहली दफा पाकिस्तान मान गया कि हर तरह का टेररिज्म जो है कंडेम होगा। आपकी अपनी इस पे क्या इंटरप्रिटेशन हारून रशीद साहब? कामयाबी है दोनों मुल्कों की? देखिए, गुजारिश ये है, कामयाबी हो सकती है ये अगर सही खतूत पे आगे बढ़ें तो कामयाबी हो सकती है। जहाँ तक तो कशीदगी का ताल्लुक है, तनाव का ताल्लुक है, तो कौन उसकी हमायत करेगा? कौन चाहता है कि जंग हो? कौन चाहता है कि बेगुनाहों का खून बहे? ये जदीद जंगें बड़ी हौलनाक हैं, ये कोई रवायती जंगें थोड़ी जिसमें सिर्फ फौजें लड़ती हैं। लेकिन हकीकत पसंदी का मुजाहरा करना चाहिए। तनाज़ा है क्या बुनियादी तौर पे? चालाकी से काम नहीं चलेगा, हकायक को समझना चाहिए। हमारे यहाँ भी लोग हैं, उनके यहाँ भी लोग हैं जो तनाव चाहते हैं, कशीदगी चाहते हैं, हेजमनी चाहते हैं। हम तो अपने उन एलिमेंट्स को कमज़ोर होता हुआ देख रहे हैं। हमारे यहाँ तो अब आवाम में कशीदगी की ख्वाहिश नहीं है, हमारे यहाँ तो अमन की आरजू है। सिर्फ वज़ीर आज़म में नहीं, सब लोगों में अमन की। हमारे यहाँ तो वो लोग अब कहीं एग्जिस्ट नहीं करते, उनकी कोई हैसियत नहीं है जो लाल किले पर झंडा लहराना चाहते थे। लेकिन इंडिया के अंदर जो हेजमनी की ख्वाहिश है, गलबे की जो ख्वाहिश है, ये इंसानी जबिल्लत है। मैं उस पर कोई ताज्जुब का इजहार नहीं करता या उसको कोई बहुत अजीब चीज़ नहीं समझता। आप कश्मीर के मसले को डिस्प्यूटेड तस्लीम न करें, आप बलूचिस्तान में मुदाखलत करते रहें, आप कराची में जराइम पेशा नासर की हमायत करते रहें और आप ये तवक्को करें कि मसला हल हो जाएगा। कैसे हल हो जाएगा? नवाज शरीफ ने थोड़ी करना है, हमने करना है, यानी आम पाकिस्तानियों ने करना है। मैं दोहराता हूँ, अमन ही ज़रूरी है। कायद-ए-आज़म ने कहा था कनाडा और अमेरिका जैसे ताल्लुकात। यस, जो शख्स अमन नहीं चाहता वो न पाकिस्तान का खैर खा है, न इंडिया का खैर खा है, ना कोई इंसानियत का खैर खा है, ना वो कोई इंसाफ पसंद आदमी है। लेकिन ना हम इंडिया को मगलूब कर सकते हैं, हम तो एक छोटी रियासत है, हम तस्लीम करते हैं। न इंडिया पाकिस्तान को मगलूब कर सकता है। जंग के ऑप्शन को भूल जाएं, डोमिनेशन की ख्वाहिश को भूल जाएं और नहायत अच्छे ताल्लुकात रखें। ठीक है। और मसाइल पे हकीकत पसंदी के साथ, मैं ये नहीं कह रहा कि पाकिस्तान का मौक़िफ़ मान लें, मैं ये कह रहा हूँ कि हकीकत पसंदी के साथ एक एक इशू पे बात करें। मैं ट्रेड के हक में हूँ, अच्छे ताल्लुकात में, एक आम पाकिस्तानी की तरह। और पाकिस्तानी प्रेस और मीडिया और अवाम अमन के प्रोग्राम को सपोर्ट करेंगे कि दोस्ती एक और चीज़ है और हेजमनी कबूल करना एक दूसरी चीज़ है। हेजमनी कबूल करने से हम इनकार करते हैं, ठीक है जी, ठीक है, और दोस्ती हम चाहते हैं, अमन हम चाहते हैं। राइट। सुमित साहब, अगर मैं थोड़ा सा इनको वो कर दूं जो ये कहना चाह रहे हैं, पाकिस्तान की आवाम के सेंटिमेंट्स को जिस तरह बयान कर रहे हैं कि पाकिस्तान के भी कुछ इश्यूज हैं, ऑब्वियसली वो अगर जॉइंट उसमें नहीं भी आए तो हम पाकिस्तानी मीडिया उसको रिप्रेजेंट कर रहा है। जैसे बलोचिस्तान में इन्वॉल्वमेंट का मसला है, हम चाहते हैं कि हिंदुस्तान उस पर अपनी पोजीशन क्लियर करे, जिस तरह आप कहते हैं कि मुंबई पे पाकिस्तान में पोजीशन क्लियर करे। इसी तरह हम चाहते हैं कि कराची में जो रॉ के मुतालिक इन्वॉल्वमेंट आ रही है उसको हिंदुस्तान क्लियर करे। और अगर ऐसा हो भी रहा है, कुछ एलिमेंट्स कर रहे हैं, तो इससे पीछे आ जाए, क्योंकि डोमिनेशन की कोशिश जो है वो दोनों मुल्कों के लिए दुरुस्त साबित नहीं होगी। ये हिस्ट्री इसकी गवाह है। जी सुमित साहब। बिल्कुल कामरान साहब, मैं आपकी बात से मानता हूं, और ये शायद तभी हो सकता है जब दोनों नेता, दोनों मुल्क आपस में अक्रॉस द टेबल बैठेंगे और बातचीत करेंगे। अगर बातचीत ही नहीं होगी तो कंफ्यूजन ज्यादा होगा। मेरे साथ रिप्रेजेंटेटिव हैं रूलिंग पार्टी के शाहनवाज हुसैन, वो आपके सवाल का ज्यादा अच्छा जवाब दे सकते हैं। वो मैं आऊंगा शाहनवाज जी आपके पास, लेकिन ये कहते हुए आ रहा हूं मैं कि बलूचिस्तान की अगर आप बात करेंगे, मैं आज के दिन अगर हम पुरानी चीजों को याद करेंगे ना,
تو پھر 26/11 نکلے گا، پھر وہ پارلیمنٹ سمیت بھائی یہ بلوچستان ریسنٹ مسئلہ جی میں تھوڑا سا بلوچستان ریسنٹ ایشو ہے، بلوچستان میں ایک موومنٹ چل رہی ہے جس کو سپانسرشپ ایک دوسرے پر الزام لگانا. اچھا ٹھیک ہے، آپ کی شکایت میں مانتا ہوں، لیکن یہ بات چیت سے ہو سکتی ہے. شاہنواز حسین، میں چاہوں گا آپ رسپونڈ کریں کیونکہ آپ رولنگ پارٹی کے اسپوکس پرسن ہیں. پاکستان ایک سوال کھڑا کر رہا ہے ہماری سیکرٹ ایجنسی را کو لے کر اور ساتھ ساتھ بلوچستان میں انڈیا کے انٹرفیرنس کو لے کر. دیکھیے، ہمارے یہاں جو درد ہم جھیل رہے ہیں وہ دنیا جانتی ہے، لیکن میرے لیے بھی یہ تعجب کی بات ہے جب یہ کہہ رہے ہیں بلوچستان کے بارے میں اور جگہ کے بارے میں. ہمارے یہاں سے ایسی کوششیں ہوئی نہیں ہیں. دیکھیے، پاکستان میں جو ٹیررزم ہے یہ بھی لڑ رہے ہیں. یہ جب ٹیررزم سے لڑ رہے ہیں تو وہ وہی لوگ ہیں جو کبھی افغانستان میں مجاہدین کے طور پہ کام کر رہے تھے. ان کو ان سے بھی لڑنا ہے. آج جو بات شروع ہوئی ہے کہ ٹیررزم کہیں بھی ہو، چاہے بھارت میں ہو، پاکستان میں ہو، بارڈر پر ہو، ہم اس کی مذمت کرتے ہیں. یہ پہلی لائن. دوسری بات یہ ہے کہ ہم دونوں پڑوسی ہیں. نریندر مودی جس دن سے وزیر اعظم بنے ہیں انہوں نے کہا کہ ہم پاکستان سے اچھا رشتہ چاہتے ہیں. اچھا رشتہ چاہتے ہیں تو ہمارے معاملوں میں آپ دخل نہ دیں، ہم آپ کے معاملوں میں دخل نہ دیں. تو ہمارے جو کچھ معاملے ہیں، آپ کی اپنی رائے ہو سکتی ہے. ہو سکتا ہے کہ آپ کشمیر کو لے کے کہیں، بنا کشمیر کے کوئی بات نہیں ہو سکتی. ہماری اپنی رائے ہے جس پر ہم ٹکے ہیں کہ کشمیر بھارت کا ابھن انگ ہے اور اس پر ہم بات چیت نہیں کر رہے ہیں. جا کے اسٹیٹمنٹ میں بھی وہ بات چیت نہیں ہے. لیکن آج جو بات چیت شروع ہوئی ہے وہ بات چیت اس بات پہ ہے کہ ہم ٹیررزم کے خلاف ہیں. ہمارے این ایس اے آپ کے این ایس اے ملیں گے، ہمارے ڈی جی اور آپ کے بی ایس ایف کے ڈی جی اور ڈی جی ایم آئی اے ملیں گے. دونوں لوگ 15 دنوں میں بات کر کے مچھواروں کو چھوڑیں گے. رشتے کی شروعات ہوئی ہے. اگر یہ ڈیبیٹ کا ٹائم کم ہے کیونکہ پاکستان سے بھی پینل ہے اور ہمارے یہاں بھی پینل ہے، اس لیے میں لمبی بات نہ کرتے ہوئے میں آپ کو کہہ سکتا ہوں کہ نیک نیتی سے اگر رشتہ بنایا جائے گا تو اس میں کوئی دشواری نہیں آئے گی، کوئی دقت نہیں آئے گی. ہمیں مل کر رہنا ہے، آگے بڑھنا ہے، ایک دوسرے کے جذبات کی قدر کرنی ہے، تب ہم آگے بڑھ سکتے ہیں. ایک دوسرے کو نیچا دکھا کے ہم آگے نہیں بڑھ سکتے. بالکل. آپ یاد رکھیں کہ ہمارا ملک سیکولر ڈیموکریٹک اسٹیٹ ہے اور قریب یہاں مل کر رہتے ہیں. ہمارے یہاں کوئی بہت ٹیررزم نہیں ہے. میں معافی کے ساتھ، ہماری خوش قسمتی ہے کہ کوئی بہت ٹیررزم نہیں ہے. میں افتخار صاحب کو دوں گا ابھی بات کریں گے، لیکن میں تھوڑا یہ کہنا چاہ رہا تھا کہ یہ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں جو بی جے پی کے ہمارے ریسپیکٹڈ ریپرزینٹیٹیو ہیں کہ ہمارے معاملے اور آپ کے معاملے جو ہیں وہ الگ الگ ہیں، لیکن ہم چاہتے ہیں کہ آپ کے ہمارے معاملے ایک ہو جائیں. کشمیر کے اوپر ایک انٹرنیشنل قرارداد آئی ہوئی ہے، کشمیر ایک ڈسپیوٹ ٹیریٹری ہے، ہم بھی مانتے ہیں تو اس کو آپ بھی مان لیں. بلوچستان کا جو معاملہ ہمارے لیے تکلیف دے اس کو بھی آپ اپنی تکلیف سمجھیں. اس لیے ہم سمجھتے ہیں آپ اور ہمارے معاملے اگر الگ الگ رہیں گے تو معاملہ رہے گا، تو اس کو ایک بنا لیں. جس طرح ہم ممبئی اٹیک کو کنڈیم کرتے ہیں، آپ بھی کنڈیم کریں کہ اگر کوئی را کی کوئی ہمارے سامنے ریسرچ ہے بی بی سی کی طرف سے کہ وہ کراچی میں فنڈ کر رہی ہے. ہم نے بھی پیشاور پہ جو ہوا تھا بچوں کے اسکول پہ اس کو کنڈیم کیا تھا. بڑا اپریشیٹ ہے. ہم لکھمی کو مانتے ہیں، ہم بھی ممبئی اٹیک کو کنڈیم کرتے ہیں، ہم داؤد ابراہیم کو مانتے ہیں. اسی لیے اگر آپ یہ کہتے ہیں کشمیر ڈسپیوٹڈ ہے تو یہ لوگ بھی ہم کو چاہیے جو لوگ بھارت میں موسٹ وانٹڈ ہیں، انفیکٹ دنیا میں موسٹ وانٹڈ ضرور ضرور. داؤد ابراہیم کے تو ویئر اباؤٹس نہیں پتا، لیکن آپ ضرور مانگے. میں افتخار صاحب کو دوں گا، لیکن ساتھ ساتھ میں جب واپس آؤں گا تو بی جے پی کے رہنما سے ایک سوال بھی ہے کیونکہ گورنمنٹ ان کی ہے، تو ان سے یہ پوچھنا ضرور ہے کہ کیا ضرورت تھی ڈھاکہ یونیورسٹی میں یہ پرائیڈ لینے کی کہ ہندوستان نے پاکستان توڑا اور اس کا وہ بڑا اعزاز اور کریڈیبلٹی لیتے ہیں. تو ہم نے بھی اس سے آگے موو اہیڈ کیا 71 سے. آپ بھی بامبے تھوڑا آگے جائیں. ہم نے تو اگنور کر دیا بہت بڑی بات کہ آپ نے پاکستان توڑ دیا جو پرائم منسٹر آپ کے مانتے ہیں. جی افتخار صاحب، یور ٹیک. یہ اندرا گاندھی جو تھی آپ کی وزیر اعظم تھی؟ بالکل تھی. یہ میرا افتخار بھائی آپ اکٹھے بول سکتے ہیں. میرا سوال ہے کہ اندرا گاندھی آپ کی پرائم منسٹر تھی؟ آپ میرا جی کے ٹیسٹ لینے کے لیے بیٹھے ہوئے ہیں تو ہاں تھی.
मैं भी आपका जीके टेस्ट दूंगा फिर इफ्तिखार भाई, किसी अंदाज में बात करूंगा मैं। आप मानते हैं ना उनको वो हम लोग अमन की बात करना चाहते हैं। मैं यहाँ पर स्टूडियो में बैठकर इंडो पाकिस्तान रिलेशन को सॉल्व करने नहीं आया हूँ। मैं अपनी फैक्ट जानता हूँ। इफ्तिखार भाई आप बहुत सीनियर हैं, आप बहुत सीनियर हैं, मैं पूरे अदब के साथ बोल रहा हूँ। लेट्स टॉक सेंस। एलिगेशंस लगाएंगे तो ये पूरा 1 घंटा बर्बाद हो जाएगा। अच्छा, ये एलिगेशन लगा रहा हूं, आराम से इत्मीनान से बात करते नहीं हैं। ये एलिगेशन लगा रहा हूं कि इंदिरा गांधी आपकी प्राइम मिनिस्टर आपने जिस अंदाज में शुरुआत की, क्या आपने जिस अंदाज में शुरुआत क्या की, कहा? अरे इंदिरा गांधी इस देश की 17 साल प्राइम मिनिस्टर रही। शुक्रिया, दुनिया उनको शुक्रिया, जानती है। शुक्रिया, आप सीधे मुद्दे पे आइए ना। शुक्रिया, शुक्रिया, शुक्रिया। इंदिरा गांधी ने एक मुआहदे पे दस्तखत किए 2 जुलाई 1972 को एक और मुल्क के सरबराह से जुल्फकार अली भुट्टो के, और उसका मैं एक पैराग्राफ, ये 6 पैराग्राफ पे मुश्तमिल एग्रीमेंट है जिस पे आपकी प्राइम मिनिस्टर के दस्तखत हैं। मैं वो पढ़े देता हूं, अब आप मानिए या ना मानिए। पैरा नंबर 6 में लिखा है, बोथ गवर्नमेंट एग्रीज दैट their respective heads will meet again at a mutually convenient time in the future, and that in the meanwhile the representative of the two sides will meet to discuss further the modalities and arrangement for the establishment of durable peace and normalization of relation, including the question of repatriation prisoners of war and civilian interns, a final settlement of Jammu and Kashmir, and the resumption of diplomatic relation. So my dear brothers, this is your Prime Minister signatory on a document named as a Shimla Agreement. I stand for that. और इसमें बढ़ के सर नेहरू साहब का ब्रॉडकास्ट है 1960s का कि उन्होंने कहा कि प्लेबिसिट के अलावा कोई हल ही नहीं है कश्मीर का। पंडित जवाहरलाल नेहरू का इस पे रेडियो ब्रॉडकास्ट है आपके ऑल इंडिया अभी आपने मुझे सलाह दी कामरान भाई, इफ्तिखार भाई, कि मुंबई के आगे बढ़िए, लेकिन आप 4 साल के बजाय 40 साल पीछे जा रहे हैं। शाहनवाज साहब कह रहे हैं कश्मीर मुद्दा ही नहीं है। फिर आपको मैं सुमित भाई कश्मीर को इशू तो माने ना, मैं एलिगेशंस में नहीं जाना चाहता हूं। सुमित भाई आप कश्मीर को इशू तो माने ना, दोनों कंट्रीज के बीच में। अगर आपको लगता है ऐसे ही डिबेट करनी है, नहीं मैं सिर्फ आपसे ये कह रहा हूं कि स्टार्टिंग पॉइंट तो रखे ना। जनरल जीडी बख्शी रिस्पॉन्ड टू दिस, जो इफ्तिखार भाई ने कहा शिमला एग्रीमेंट के बाद में। मैं अरे साहब मैं आ सकता हूँ, ये नाचीज भी कुछ कह सकता है। जी जनाब जनरल साहब, देखिए मैं कहना चाहता हूँ कि आप प्लीज भारतवर्ष के लोगों का असमंजस समझिए। पिछले 30 साल से हम एक टेररिज्म का दौर झेलते आ रहे हैं। 10 साल ये चला, 1980 से 1990 तक पंजाब में हमारे 21,000 अफराद शहीद हुए। उसके जब हमने वहां काबू पाया तो ये दौर जो है ये जम्मू कश्मीर में चला दिया गया और हमारे 44,000 अफराद वहां शहीद हुए हैं। जब वो खत्म हमने किया, उस पे काबू पाया, तो हमारे शहरों में बम फोड़ने का एक सिलसिला, और उसके बाद तो स्मॉल आर्म्स के साथ जो मुंबई में हत्याकांड हुआ, जो तबाही का मंजर हुआ, वो पूरी दुनिया की टेलीविजन स्क्रीन पे दिखा। पाकिस्तान के टेलीविजन ने हमको बताया कि अजमल अमीर कासम पाकिस्तान का बाशिंदा है। अजमल अमीर कासम ने अपने बयानों में यहां बताया कि हाफिज सईद ने उसको वहां चुना था, सिलेक्ट किया था, जकीउर रहमान लखवी ने उसे ट्रेनिंग दी थी। ना सिर्फ हमारी अदालतों ने उसे सजा दी है, अमेरिकी अदालतों ने डेविड हेडली को जब सजा दी, उसने भी ये वहां अपने बयान दिए हैं कि जकीउर रहमान लखवी, हाफिज सईद का इसमें सीधा सीधा हाथ है। अमेरिका तो ये अब देखिए, ये कोई साबित करने वाली बात नहीं, ये आपकी और मेरी देखी टेलीविजन पे देखी चीज है जी। ठीक है, आप कंप्लीट कर लें जी जीडी बख्शी साहब। तो आप अगर इसके खिलाफ एक्शन ना ले तो यहाँ रंजिश तो बहुत होगी। सर रंजिश तो हमें ही बहुत है। आप उन जनरलों में से शामिल हैं जिन्होंने पाकिस्तान तोड़ा। जनरल साहब पाकिस्तान तोड़ा और आप उसकी प्राइड फील करते हैं। रंजिश तो हमें ही बहुत है। अगर हमारी आईएसआई कोई खास मौकफ रखती है इंडिया के मुतालिक, तो उसमें आपके हेजमोनिक डिजाइन हैं, उनको ओन कीजिए। उसी की बेस पे हम कहते हैं कि बलूचिस्तान में जो इन्वॉल्वमेंट है रॉ की, उसको बंद किया जाए। कराची में इन्वॉल्वमेंट रॉ की बंद किया जाए। कौन मुल्ज़िम था? क्योंकि 71 में भी आपने मुल्क तोड़ा। आपका प्राइम मिनिस्टर प्राइड लेते हैं ढाका यूनिवर्सिटी में जाके, एक्नॉलेज करते हैं हमारे नजदीक तो गुनाह है मुल्क तोड़ना, यूएन के चार्टर की खिलाफ वर्जी है मुल्क तोड़ना।
آپ نے یہ سب کچھ کیا ہے تو اس کے بعد آپ کہتے ہیں ڈاؤٹ نہ کیا جائے, را پہ بات نہ کی جائے, کشمیر پہ بات نہ کی جائے, تو سر کس طرح معاملہ بڑھے گا؟ بالکل بات کریں گے, بالکل بات کریں گے. کشمیر ڈسپیوٹڈ ہے, کشمیر ڈسپیوٹڈ ہے, کشمیر ڈسپیوٹڈ ہے. It is admitted by Indira Gandhi. It is admitted by Indira Gandhi. آپ جس کشمیر کو آپ ڈسپیوٹڈ کہہ رہے ہیں, آج جس کشمیر کو آپ ڈسپیوٹڈ کہہ رہے ہیں, وہ ہماری پارلیمنٹ نے ریزولوشن پاس کر کے اس کو انڈیا کا حصہ بتایا. کب بنایا تھا؟ آپ کی پارلیمنٹ ہم پہ تو بائنڈنگ نہیں ہے نا. میں نے کب بنایا تھا؟ میں آپ کو یاد دلاتا ہوں, نہیں, تاریخ بتائیں. تاریخ نہیں تھا. یا لڑائی نہیں کرو. تاریخ بھائی میرے, تاریخ بتا دے بھائی میرے, تاریخ بتا دے کس تاریخ کو ہندوستان نے اس کو اپنا حصہ بنایا. تاریخ بتا دو, ڈیٹ. افتخار بھائی, میں شروعات سے بہت ہی ادب سے, پیار سے بات کرنا چاہ رہا ہوں. آپ کو لگتا ہے کہ انہی ایشوز کو چھونا ہے. اب میں بریک میں جا رہا ہوں, بریک کے بعد لوٹیں گے تو آپ کے وکٹ پہ آ کے کھیلوں گا. نہیں, ڈیٹ مجھے ڈیٹ بتانا کب شامل ہوا, وکٹ پہ آ کر ڈیٹ جو آپ ایشو بنانا چاہتے ہیں نا. بھائی کیوں نہیں بنا رہا دکھاؤں گا یار. آپ کی اندرا گاندھی کا سائن ہے, میرے سائن نہیں ہے. اندرا گاندھی کے سائن ہے اس ڈاکومنٹ پہ. اندرا گاندھی دی پرائم منسٹر آف انڈیا, اس نے ایڈمٹ کیا ہے شملہ معاہدہ میں کشمیر ڈسپیوٹڈ ہے. ویورز, یہ IBN 7 اور دنیا نیوز کا مشترکہ کاوش جاری رہے گی. ایک بریک لے رہے ہیں, بریک میں واپس آتے ہیں اسی ہاٹ ڈیبیٹ کے اندر. جی, ویری وارم ویلکم بیک ٹو دس شو. ہمارے ساتھ ہماری اپوزیشن پارٹی کے لیڈر میم افضل صاحب بھی آگئے ہیں. میم صاحب, آپ ڈیبیٹ کو سن پا رہے تھے, آپ کے ساتھ سگنل چلا گیا تھا. میم افضل, میں آپ سے پوچھنا چاہوں گا, کانگریس نے آبجیکشنز کیے ہیں کچھ, سن رہا ہوں, لیکن پاکستان کے لوگ بار بار, جو ایکسپرٹس وہاں موجود ہیں, وہ اندرا گاندھی کو یاد کر رہے ہیں, وہ ہمارے ڈکلیریشن کو یاد کر رہے ہیں 71 والا, اور وہ جو پھانس ہے بنگلہ دیش والی, وہ اب تک بھولے نہیں. دیکھیے, بنگلہ دیش جو بنا ہے وہ پاکستان کے اپنے رویے کی وجہ سے بنا ہے. یہ جو اندرا گاندھی کے تعلق سے کہتے ہیں, ظاہر ہے ان کو اس بات کا دکھ ہے کہ اس وقت بھارت نے وہاں پر مدد کی بنگلہ دیش کی, اور وہ ایک نیچرل بات تھی اس وقت اور کی گئی, اور باقاعدہ وہاں پاکستان کے 90,000 فوجیوں نے اپنے ہتھیار بھی ڈالنے کا کام کیا تھا. لیکن میرا خیال یہ ہے کہ آج گفتگو موجودہ سچویشن پر ہو تو زیادہ اچھا ہے. ایک اچھے ٹیلی ویژن پاکستان کے اس پر ہم ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں, جس کو ہندوستان پاکستان دونوں جگہ دیکھا جا رہا ہے. میں اس سے پہلے کئی چینلز پر گیا ہوں. پاکستان سے جو بھی نمائندے, یعنی جو بھی ایکسپرٹس آ کر کے بیٹھتے ہیں, وہ عموماً وہ باتیں کرتے ہیں جس سے پرووکیشن ہی ہوتا ہے. مثال کے طور پر, ایک ابھی پاکستان کے ایکسپرٹس نے کہا کہ کشمیر کے بغیر یہ مسئلہ حل نہیں ہو سکتا ہے. ان کی بات کسی حد تک صحیح ہو, لیکن میں نے ان سے کہا کہ یہ سوال تو آپ کو اپنے وزیر اعظم سے پوچھنا چاہیے, جنہوں نے یہ جو ابھی جوائنٹ اسٹیٹمنٹ آیا ہے اس کے اندر اس کا ذکر کیوں نہیں کیا. تو یہ سوال ہم سے پوچھنے کی بجائے آپ نواز شریف صاحب سے پوچھئے کہ کیا مجبوری تھی, کیا بات تھی جو ایسا نہیں کیا. جہاں تک کانگریس پارٹی کا تعلق ہے, ہمارا اعتراض ملاقات پر نہیں ہے, ہمارا اعتراض جوائنٹ اسٹیٹمنٹ پہ نہیں ہے. ایسے جوائنٹ اسٹیٹمنٹ بہت سارے سائن ہوئے ہیں. 26/11 کو لے کر کے بہت سارے وعدے پاکستان نے پہلے بھی کیے, لیکن وہ وفا نہیں ہو سکے. اس میں ہمیشہ ٹالم ٹولی کرتے رہے, اور ہمیں لگتا ہے کہ آگے بھی یہی ہونے والا ہے. جی, لیکن میں صرف اتنا کہوں گا, سمیت صاحب, مجھے آپ سے ایک دو سوال کرنا ہے. واقعات ایسے ہوئے اس ملاقات سے پہلے جو سمجھنے کی, جو ہمارے پینلسٹ بھائی ادھر بیٹھے ہیں, میں ان کی طرف یہ سوال کرنا چاہتا ہوں کہ آپ, جبکہ یہ بات طے تھی اور ظاہر ہے دونوں سرکاریں جانتی تھیں کہ یہ بات چیت ہوگی, لیکن پاکستان کے ڈیفنس منسٹر نے ایک بیان دیا جس میں یہ بات کہی گئی کہ وہ نیوکلیئر پاور ہیں اور اس کا استعمال بھارت کے خلاف کر سکتے ہیں. اس کے بعد کل سیز فائر وائلیشن ہوا جس میں ہمارا ایک نوجوان شہید ہوا. آج اس نوجوان کا جلد خاصگی صبح کو 9:15 پر اس کو خراج عقیدت پیش کیا جا رہا تھا, اور اس کے آدھے گھنٹے کے بعد نواز شریف صاحب کو مودی جی ریسیو کر رہے تھے. ظاہر ہے یہ بڑی امپورٹنٹ بات ہے جو لوگوں نے دیکھی,
اور یہ سوال پوچھا کہ اس بات چیت کی کیا ضرورت تھی. آپ کو یاد ہوگا کہ ہماری بات چیت کہاں ختم ہوئی تھی؟ جب سیکریٹری لیول ٹاکس کو یہ اس وجہ سے ہم نے ختم کیا تھا کہ جو پاکستان کے لوگ آ کر کے اچھا سمیت صاحب ہم نے بھی آپ سے کوئی بات کرنی ہے ان کو چاہیے اگر وہ ملنا چاہتے ہیں تو ہمارے میں ابھی دوں گا الیکٹڈ نمائندوں سے ملیں. حریت کشمیر کو ٹھیک ہے سمیت صاحب میں ایک تو یہاں کے پینلسٹ کو گا لیکن میں نے ابھی تک اس پر بڑی میر افضل صاحب کی بڑی اچھی بات ہے. تو اس بات چیت کی ضرورت کیسے پڑ گئی یہ ہمارا سوال تھا. آپ یہ کہہ رہے ہیں میر افضل صاحب سے چھوٹا سا ضمن سوال ہے. وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جی وہاں پر ایک موومنٹ چل رہی تھی علیحدگی پسند کی, اس کو سپورٹ کرنا مورلی باؤنڈ ہو گئے ہندوستان پہ. تو اس جسٹیفیکیشن کی بنیاد پہ تو انڈین ہیلڈ کشمیر میں جتنی موومنٹ چل رہی ہے اس پہ پاکستان کو سپورٹ کرنا چاہیے اور ہندوستان کو توڑنے کی پلاننگ کرنی چاہیے. جتنی سکھوں کی موومنٹ چل رہی تھی آپ کے پنجاب میں اس پہ پاکستان کو سپورٹ کرنا چاہیے. الٹا ہماری پرائم منسٹر نے تو آپ کو فیسیلیٹیٹ کیا اور کہا کہ دوستی کا ہاتھ بڑھاتے ہیں اور وہ تمام چیزیں تاریخ کا حصہ ہے. کیا یہ آج کے زمانے میں بھی کانگریس کی یا آپ کی پولیٹیکل جنتا کی یہی سوچ ہے کہ جو علیحدگی پسند کی موومنٹ چل رہی ہو اس کو ایک ایکسٹرنل ملک جو ہے وہ ہوا دے کر اس ملک کو توڑنے کا سبب بن جائے, جس طرح آپ 1971 میں کیا اور آپ کی آج بھی یہی سوچ ہے؟ تو آپ پاکستان سے کیا ایکسپیکٹ کرتے ہیں, آئی ایس آئی سے کیا ایکسپیکٹ کرتے ہیں, فوج سے کیا ایکسپیکٹ کرتے ہیں؟ ایک دفعہ ملک توڑ چکے جن میں ایک آپ کے پینلسٹ بیٹھے ہیں جی ڈی بخشی صاحب, وہ بھی بڑا پرائیڈ فیل کرتے ہیں. دوسری دفعہ آپ چاہتے ہیں کہ ہم اس کو اوور لک کر کے ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کے بیٹھے رہیں اور آپ ایک اور پلاننگ کر کے بلوچستان کو فارغ کر دیں, پھر اس کے بعد کسی اور شہر کو یا صوبے کو پاکستان فارغ کر دیں. مطلب واٹ از ایکچولی گوئنگ آن ان یور مائنڈ سنس 1971 یہ بتائیے نا سر. آپ تو آج بھی کشمیر کو ڈسپیوٹ نہیں مانتے اور بنگال کی موومنٹ اتنی اچھی تھی کہ آپ نے اس کے مل کے ان کے ساتھ پاکستان کو توڑ دیا اور اس میں فخر کرتے ہیں. آج کے زمانے میں آپ کے پرائم منسٹر ملک توڑنے کے کو اعزاز لیتے ہیں اور آپ یو این کے سگنیٹری بھی ہیں, بڑی حیرانگی کی بات ہے. جی جنرل صاحب بخشی صاحب ایک منٹ سن لیجئے. جی سر فرمائیے. جی بالکل بالکل سن رہے ہیں, انہیں کو سن رہے ہیں. آپ نے 1971 کی بات کری, پلیز تو ہم ذرا تاریخ یاد کر لیں. 1971 میں آپ کی الیکشن ہوئی تھی پاکستان کے اندر, الیکشن جیتی تھی ایک بنگالی شخص نے, مجیب الرحمان. آپ لوگوں نے اسے پرائم منسٹر ایکسپٹ کرنے سے صاف منع کر دیا کیونکہ بھٹو صاحب اور آپ کی فوج آپ نے بننے نہیں دیا. جی ڈی بخشی صاحب آپ نے تو پوری ٹریننگ دی ہوئی تھی مفتی بانی, اس کو آپ نے پرائم منسٹر کو بننے نہیں دیا. مجیب صاحب آپ پلیز اپنی رمض الرحمان کمیشن کی رپورٹ پڑھ لیجئے. جی آپ کو پتا ہم نے پڑھی ہوئی ہے, پڑھنے کے بعد ہی کہہ رہے ہیں آپ سے. کیا کہہ ڈالے بنگلہ دیش کے اندر. آپ نے اپنی پرابلم ہماری پرابلم بنائی. آپ نے 10 ملین ہم نے پڑھی ہوئی ہے, میں اور افتخار اس وقت بھی جرنلسٹ تھے, حملہ آپ کی ہوائی فوج نے دیکھ رہے تھے اپنی آنکھوں سے. 3 دسمبر کو حملہ آپ کی ہوائی فوج نے شروع کیا تھا. کہاں کیا تھا؟ کیا کس میں کیا تھا؟ ہندوستان میں کیا تھا؟ کہاں کیا تھا؟ اب جو آپ بھائی کہاں کیا تھا؟ مسائل ہمارے گلے ڈالے. وہ کیا کیا تھا؟ یہ جنرل تمہارا وزیر اعظم تو یہ نہیں کہتا جو تم کہہ رہے ہو. آپ کیا سمجھتے ہیں ہم چپ چاپ بیٹھ کے 10 آپ چپ چاپ کیوں بیٹھتے افتخار سے؟ آپ 10 سال سے ٹریننگ کر رہے تھے. مفتی وزیر اعظم تو کہتا اس سے آگے چلتے ہیں, کہ انہوں نے مفتی بانی کو مدد کی اور پاکستان کو توڑا. یہ کہتا ہے آپ کا پرائم منسٹر. اللہ جانے اب وہ صحیح کہتے ہیں یا آپ صحیح کہتے ہیں. الیکشن سے بہت پہلے ٹریننگ کر رہے تھے آپ کو. دوش دے رہے ہیں الیکشن کا رزلٹ بہت بعد میں, لیکن بات کو آگے بڑھاتے ہیں. وجاہت صاحب کو لیتے ہیں. الیکشن کا رزلٹ بعد میں کیا آپ نے اس کو پرائم منسٹر بھگا. بھائی ہمارا مسئلہ تھا نا یار, وہ ہمارا انٹرنل معاملہ تھا. ہمارے اندرونی معاملات میں مداخلت مت کرو. ہمارے اندرونی معاملات میں مداخلت مت کرو. آپ نے اس کی ہمارے اندرونی معاملات میں مداخلت مت کرو. اندرونی معاملات میں مداخلت مت کرو. ہندوستان میں بھیج کے بھائی ہمارے اندرونی معاملات میں مداخلت مت کرو. ہمارا کام نہیں ہے ان کو. چلو جی آگے بڑھا. سمیت صاحب پروگرام کو آگے بڑھاتے ہیں. آپ بھی ہمارے مذہبی معاملوں میں آپ کے اندرونی معاملے میں کوئی نہیں کر رہا. حضور کشمیر انٹرنیشنل معاملہ ہے. بہرحال یہ وجاہت صاحب یور ٹیک. آج بھی آ جائیں. میں آپ کو آپریشن جبرالٹر کی یاد دلا دوں. وہ ڈسپیوٹڈ ایریا ہے. وہ کشمیر ڈسپیوٹڈ ایریا ہے. کشمیر ڈسپیوٹڈ ایریا ہے. وہ انٹرنیشنل باؤنڈری نہیں ہے. وہ ڈسپیوٹڈ ایریا ہے. ڈسپیوٹڈ.
وہ آپ وہاں پہ مداخلات کر سکتے ہیں. نہیں مداخلت جنرل کوئی صاحب بھی نہیں چیف کر کیوں سکتا. رہے ہیں؟ دلیل سے بات کریں. سمیت صاحب کو میں انوائٹ کرنا چاہوں گا بیچ میں. اچھا سمیت صاحب، میں افتخار صاحب کو کہہ رہا ہوں وہ سیز فائر کر لیں. آپ جو جنرل صاحب ان سے کہیں. اپنے گیسٹ سے بات کرنا چاہتے ہیں وجاہت صاحب سے. جی وجاہت صاحب کا بھی ٹیک لے لیں. وجاہت صاحب ذرا آج کی ڈیولپمنٹس پہ آ جائیں. 71 کا معاملہ اس لیے ہم نے چھیڑ دیا کیونکہ وہ کشمیر کو انہوں نے کہا وہ ڈسپیوٹڈ نہیں ہے، اٹوٹ انگ ہے، لیکن آپ آج کس پہ آ جائیں. یہ آج کا جو ہوا ہے ایگریمنٹ، یہ کیا کہتا ہے، آپ کو کیا انڈیکیٹ کرتا ہے پاکستان انڈیا کے تعلقات میں؟ تھینک یو جی، السلام علیکم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. سمیت صاحب تھینک یو. دیکھیں سمپلی اگر میں بلوچستان بولوں گا آپ ممبئی بولیں گے، میں اگر سیاچن بولوں گا آپ کارگل بولیں گے، میں 71 بولوں گا آپ 65 بولیں گے، میں مشرف کے 4 پوائنٹس بولوں گا آپ دوول صاحب کی نئی اسٹریٹجی بولیں گے. مگر ایک بات پہ آپ مجھ پہ شک نہیں کر سکتے، اگر میں ٹیررزم بولوں گا اور آپ ٹیررزم بولیں گے تو فرینکلی وی آر آن دا سیم پیج. انہی دہشت گردوں نے اس ملک کا اس غریب چھوٹے سے ملک کا جو حال کر چھوڑا ہے، ہمارے لیڈرز کو، ہمارے بچوں کو، ہماری بچیوں کو مار چھوڑا ہے. I can pretty much guarantee you کہ جی as far as terrorism is concerned پاکستان and India are on the same page. مگر ٹھیک ہے آپ کشمیر کو نہیں مانتے، کوئی بات نہیں، مگر اس میں کشمیر ڈسپیوٹڈ ہے UN سے، ٹھیک ہے، مگر ٹھیک ہے آپ نے، میں اگر UN کی بات کروں گا تو وہی آپ مجھے سملہ دکھائیں گے، پھر اگر میں سملہ کی بائی لیٹرل بات کروں گا پھر آپ کہیں گے بھئی میری تو پارلیمنٹری ریزولوشن ہو چکی ہے. I understand کہ چیزیں کمپلیکیٹڈ ہیں، ایک لینس سے ایک ذریعے سے آپ اسے نہیں دیکھ سکتے. مگر اگر آپ مچھلیوں کی اور مچھیروں کی بات کر سکتے ہیں، اگر آپ DGMOs کی ملاقات کروا سکتے ہیں، اگر آپ نانکانہ صاحب کو مینشن کر سکتے ہیں اور ممبئی بھی لکھوا سکتے ہیں ہمارے غریب وزیر اعظم سے، تو یہ آپ سمجھ لیں کہ کشمیر یا سیاچن یا سر کریک یا واٹر ایشوز یا اور جو کرٹیکل معاملات ہیں انہیں قالین کے نیچے یا صوفے کے پیچھے یا جدھر بھی الماری کے اندر بند کر کے لانگ ٹرم سلوشن اگر آپ چاہ رہے ہیں اسلامی جمہوریہ پاکستان سے آپ کو ملے گا، ہماری عوام سے، ہمارے لوگوں سے، ہماری حکومت سے یا ہماری اسٹیبلشمنٹ سے. دس is a very serious mistake. آپ ایک just let me wrap up. and میرا ایک آپ سے اب سوال ہے، میرا سر ایک چھوٹا سا میرا ایک سوال ہے پلیز. میں سب سے کم بولا ہوں اور سب سے چھوٹا بھی ہوں شاید عمر میں، تو یہ میرا حق بنتا ہے، ٹھیک ہے نا. میں خالی یہ پوچھوں گا کہ چھوڑ دیں باقی جو آپ لوگ ہم سے بڑے ہیں، آپ لوگوں کو زیادہ پتہ ہے، یہ چھوڑ دیں باتیں. مجھے یہ بتائیں کہ جب ہمیں پتہ ہے کہ واقعی کوئی ملٹری آپشن نہیں ہے، واقعی اگر آپ ہر قسم کی وار گیمنگ کریں اور بات ہم لوگوں کو کرنی ہوگی تو باتیں ایسی کیوں ہوتی ہیں جیسے آپ کے پاریکار صاحب کہتے ہیں جو آپ کے MOD ہیں کہ میں اینٹ کا جواب اینٹ سے دوں گا اور ٹیررزم کا جواب ٹیررزم سے دوں گا، جو دوول صاحب بھی کہتے ہیں. اور جب آپ کے وزیر اعظم ایک طرف کہتے ہیں ٹریڈ کرو بات کرو اور دوسری طرف بنگلہ دیش جا کے اپنی 56 انچ کی چھاتی پھاڑ کے نکال کے کہتے ہیں اچھا کیا جو بھی کیا یہ دو مجھے ایوارڈ دو. تو ہاؤ کین یو ایکسپیکٹ دا پیپل آف پاکستان ٹو انڈرسٹینڈ اینڈ ریپلیکیٹ یور پوائنٹ آف ویو، ریسیپروکیٹ یور پوائنٹ آف ویو کہ جی امن ضروری ہے؟ مجھے خالی اس کا جواب دیں، کیونکہ مجھے یہ کوئی اور نہیں کہہ رہا، مجھے یہ میرا ISI کا چیف نہیں کہہ رہا، یا میرا GHQ کا چیف نہیں کہہ رہا، یا میرا لکھوی نہیں کہہ رہا، یا میرا LET کا بندہ نہیں کہہ رہا، حافظ سعید نہیں کہہ رہا، مجھے یہ آپ کا منتری کہہ رہا ہے، آپ کا منتری کہہ رہا ہے. اس سے میرا دل دکھتا ہے، میری جنریشن کا دل دکھتا ہے. میں اس بات کا جواب شاہنواز حسین صاحب دیں گے، لیکن میں یہ ضرور کہوں گا وجاہت صاحب آپ نے بڑی اچھی تقریر کی. آپ جتنے عمر میں چھوٹے ہیں اتنی آپ گہری بات کر رہے ہیں اور شاید آپ سب سے ادھک سمجھ پائیں گے. وجاہت صاحب سب سے اچھی بات آپ ہی نے کی ہے، بہت ہی پوائنٹڈ ٹو دی پوائنٹ فوکس. لیکن آپ شاید ان تمام ایگزامپلس میں کچھ نام بھول گئے، لکھوی کا نام بھول گئے. میں نے یاد دلا رہا ہوں آپ کو، میں اس لیے یاد دلا رہا ہوں امن شانتی کی بات ہوگی، ISI کی بات کی آپ نے ایجنسیز کی بات کی.
आप हाफिज सईद को इतना बड़ा क्यों बनाते हैं? नाम लिया है, आप लकड़ी नाम को लिया लेकर है। इतने सेंसिटिव क्यों हैं? नाम लिया है। सुमित साहब मेरी बात, सुमित साहब मेरी बात सुनिए। सुमित साहब एक मेरी अर्ज सुन ले। सुमित साहब, सुमित भाई मेरी एक बात सुन ले, एक ज़िम्नन बात है, को भेज रहे हैं। एक बड़ी छोटी सी बात है। मुल्क में हमारे मुल्क में आपके एलिगेशन है हाफिज सईद के ऊपर, आपके एलिगेशन हाफिज सईद के ऊपर, बात हमारे प्राइम मिनिस्टर को लेकर जैसे इन्होंने, मैं चाहूंगा शाहनवाज हुसैन साहब जवाब दे दें। नहीं, एक सेकंड, आपसे बात करनी है सुमित साहब, एक मिनट। सुमित साहब एक मिनट, सुमित साहब आपसे बात करनी है, एक सेकंड से बात। कमरान साहब आप और मैं तो हैं, मेरे गेस्ट चले जाएंगे फिर बात। अच्छा चलो, ठीक है, मजा नहीं आएगा। ठीक। जब डिबेट कर रहे हैं आज बात अच्छी, हाँ ये डिबेट अच्छे से कीजिए। कहीं टेलीविजन पे ही तो सारा चीज आज फाइनल नहीं कर लेना है। यस, 1 घंटे के प्रोग्राम में हिंदुस्तान पाकिस्तान के सारे मसले आपने आज ही हल कर लेना है, या सारे ताने आज ही दे देने हैं। जब वो ताने अलग दीजिएगा, आज हमारे वजीर आजम और आपके वजीर आजम का हाथ मिला है, तो कम से कम पैनल में दिल मिला के बात तो करें। अगर इतनी तलखी से बात करेंगे तो दुश्वारी होगी। मेरी एक गुजारिश है, कश्मीर पर हमारी राय है, आपकी अपनी राय है, आतंकवाद पर आपकी अपनी राय है, हमारी अपनी राय है। आज जो डिबेट का इशू है कि नवाज शरीफ साहब और मोदी साहब की मुलाकात हुई है, ये जो बात निकली है ये दूर तलक जाएगी या नहीं जाएगी, या हम अगर टेलीविजन पे ही लड़ लेंगे तो दुनिया टीवी देखने वाले और IBN 7 वाले को लगेगा कि बॉर्डर की जगह हम टेलीविजन पर लड़ रहे हैं, और इसलिए ज्यादा तलखी हो रही है। मैं रूलिंग पार्टी का स्पोक्स पर्सन हूं, इस नाते गुजारिश आपसे करता हूं कि बात शुरू हुई है, UN के बाद शिमला भी आ गया, आपने ही बता दिया, तो जब बात शुरू हुई है तो संजीदगी से बात करेंगे तो कोई दिक्कत नहीं होगी। हमारे भी कुछ हमारे एतराज से तभी तो बात नहीं हो रही थी, और अगर बात हो गई है तो बात को आगे बढ़ना चाहिए। हमारे कांग्रेस के स्पोक्स पर्सन जब बता रहे थे कि जब हाथ मिला रहे थे तो उधर जवान की बॉडी जा रही थी, तो वो भी सियासत कर रहे थे हमारे साथ, और आप समझ रहे थे कि वो आपके साथ कर रहे हैं। अच्छा। हम ये कह रहे हैं कि जब नवाज शरीफ साहब और नरेंद्र मोदी जी क्या नहीं मिलते, ये कहते कि नहीं क्योंकि आज शहादत हो गई इसलिए हाथ हम नहीं मिलाएंगे। देखिए, जो 2 हेड ऑफ स्टेट मिलते हैं, दोनों को शिकायत रहती है, अपना अपना एजेंडा है, और हम जिम्मेदारी से कह रहे हैं कि हमारे वजीर आजम चाहते हैं कि आप, अटल बिहारी वाजपेयी जी ने कहा था कि हम दोस्त बदल सकते हैं, पड़ोसी नहीं बदल सकते। आप हमारे पड़ोसी हैं, रमजान का महीना है, और पड़ोसी दुख में हो हमें भी देखकर दुख होता है। इसलिए हम ये चाहते हैं कि दोनों मुल्क तरक्की करें, जंग न हो, इसलिए हमारे जो इशू हैं उनको एड्रेस किया गया है। और आज जो पॉइंट मैं शाहनवाज साहब से बात करना चाहता हूं, डिबेट को आगे बढ़ाइए, नहीं तो जी, क्योंकि ये बीजेपी सरकार को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। अगर आपको हमारे ह्यूमन राइट्स का इतना ख्याल है तो आप अपने प्राइम मिनिस्टर को एटलीस्ट ये तो कहें कि जख्मों पे नमक न छिड़का करें, जिस तरह ढाका यूनिवर्सिटी में जाके उन्होंने कह दिया पाकिस्तान तोड़ दिया हमने, और बड़ी प्राइड फील को फिर ये एक्सपेक्ट ना करें कि पाकिस्तान की आवाम जो है वो खुलेआम आपको एक्सेप्ट करेगी और अमन की तरफ हम चल पड़ेंगे। जगह 90 मिनट के अंदर रशिया के अंदर जो है साइड टेबल्स स्टार्ट हो जाएंगी। मतलब साहब गॉड से कुछ आप अपने प्राइम मिनिस्टर को समझाएं, ठीक है वो एक रेडिकल एजेंडे पे आए, लेकिन इसका मतलब ये तो नहीं कि उसको इम्प्लीमेंट भी करने के लिए तुल जाए इन 5 सालों में। जी हो गया सवाल, अब जवाब ले लीजिए। मैं कह रहा हूं कि मैं 2 लफ्ज जनाब, हम 2 लफ्ज से आप पर मरहम लगा देते हैं। दिक्कत यह है, पाकिस्तान से अलग हुआ बांग्लादेश, ये एक सच्चाई है जो आपने भी कबूल की है, दुनिया भी जानती है। हमने नहीं कबूल किया, और आप भी हमसे अलग हुए थे, इसका कोई सवाल नहीं। तो अंग्रेजों की वजह से अलग हुए, जो हम आपसे अलग हुए थे। नहीं, आप हमसे, मतलब ये तो ये बात होगी ना, आपने ये तो फिर नहीं कबूल किया, पाकिस्तानी अवाम ने इसको कबूल। शाहनवाज साहब, ये तो आपकी बड़ी ही बांग्लादेशी भाइयों के साथ अगर आपने न्याय किया होता, अगर आपने इंसाफ किया होता तो आप अलग नहीं, वो नहीं होता। आपने उनके साथ इंसाफ नहीं किया। अगर बंगालियों के साथ इंसाफ किया होता, साथी रहते, आपकी गलतियों से अलग हुए हैं, आपके गलतियों से अलग हुए हैं, हमारे वजह से नहीं हुए। चले देखिए, पॉलिटिशियन का अपना एक एजेंडा होता है। आप और मैं 2 जर्नलिस्ट हैं, मुझे एक बात बताइए कि क्या इस सोच के साथ हम आगे चल सकते हैं कि 47 में क्योंकि पाकिस्तान जो है वो हिंदुस्तान से अलग हो गया, हालांकि उसमें वो हमारा तो खैर पूरा रोल भी नहीं था, वो तो एक हालात
بالکل ڈیفرنٹ تھے اس کے اندر، نہ اس پارٹی نے کچھ کیا نہ اس پارٹی، حالات ہی کچھ قسم کے ہو گئے تھے. اس بینٹ آف مائنڈ کو لے کے آپ 71 میں پاکستان توڑ دیں. کیا یہ سوچ آپ کے خیال میں بینگ اے جرنلسٹ بتائیے، اگر انڈیا پاکستان نہ بھی ہو یہ جسٹیفائیڈ ہے؟ کامران بھائی ہم جرنلسٹ ہیں اور بات کی کھال نکالنا ہماری عادت ہے. شاہنواز حسین نے اس لیے نہیں کہا تھا، یہ آپ نے بڑے سمارٹلی انٹرپریٹیشن نکالا ہے. ویورز جی IBN 7 اور دنیا نیوز کا مشترکہ کاوش جاری رہے گی. ایک بریک لے رہے ہیں، بریک میں واپس آتے ہیں اسی ہاٹ ڈیبیٹ کے اندر. بہت شکریہ سمیت صاحب، آپ کے پینل کا بھی، آپ کے ڈسٹنگوشڈ گیسٹ کا بھی. ان کا اوپینین جو ہے وہ اپنے حساب سے انہوں نے دیا، ہم ایگری اور ڈس ایگری کر سکتے ہیں. میرے نزدیک سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ ہندوستان کی کمانڈ اس وقت جس کے ہاتھ میں ہے وہ ہے جناب نریندر مودی صاحب. ان کا ایک ریڈیکل ایجنڈا ہے. ان کے ہاتھ سے پیس کس طرح مٹیریلائز ہوگا، یہ سوال سب سے پہلے وہ اٹھتے بیٹھتے اپنے آپ سے اس لیے بھی کرتے ہو کیونکہ وہ جس بیس پہ ووٹ لے کے آئے ہیں وہ ایکسٹریملی اینٹی مسلم ووٹ ہے. اور ایز کمپیئر ٹو دیٹ نواز شریف صاحب جو ہے وہ اس لحاظ سے اس طرح اینٹی ہندو یا اینٹی انڈیا سٹینس نہیں رکھتے. لیکن مجبوری یہ ہے کہ بڑی کنٹری انڈیا کے ہاتھ میں اس وقت پیس کی کمانڈ بہت سے حد تک ہے، اور وہ اگر جب تک اپنے آپ کو اس لیول برابر کے لیول پہ نہ لے کے آئے آئیڈیالوجیکلی، فلسافیکلی اور میٹیریلی، تب تک یہ معاملہ حل ہوتا نظر نہیں آ رہا. ہمارا یہ اسپیشل پروگرام تھا، ہمیں نیکسٹ ٹائم تک کے لیے اجازت.